हाज़रीन मजलिस अस्कार सीरीज़ में हम आप तमाम का इस्तकबाल करने जा रहे हैं। आज हम लोग जिस दुआ को पढ़ने जा रहे हैं ये वो दुआ है जिसको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सिखाया था। सहाबी कौन थे? अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं और ये हदीस भी अबू दाऊद की हदीस है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से खिताब करते हुए कहा कि अबू सईद, तुम हर दिन सुबह में 3 मरतबा और शाम में 3 मरतबा अगर ये दुआ पढ़ोगे, कौन सी दुआ? रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन नबिया। ये अगर 3 कलमात हैं रदीतु बिल्लाही रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन नबिया, ये 3 कलमात हैं। अगर आप सुबह में 3 मरतबा और शाम में 3 मरतबा पढ़ोगे तो जन्नत वाजिब हो जाएगी, यानी जन्नत पक्की हो जाएगी, अल्लाह के रसूल ने कहा। इतना सुनने के बाद अबू सईद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को यकीन नहीं हुआ कि भाई इतने मुख्तसर कलमात में इतनी बड़ी खुशखबरी हो सकती क्या? आइधा, अल्लाह के रसूल फिर दोबारा बोलिए, जरा फिर दोबारा बोलिए। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अय अबू सईद, अगर तुम सुबह में 3 मरतबा, शाम में 3 मरतबा रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन नबिया अगर 3 बार पढ़ते हो तो जन्नत वाजिब हो जाती है। और फिर मजीद अल्लाह के रसूल ने कहा, इतना ही नहीं बल्कि जन्नत में 100 दर्जे हैं ना, वो 100 दर्जे के ऊपर तुमको मकाम मिलने वाला है, यानी सबसे बड़ा मकाम तुमको मिलने वाला है। और हर दर्जा जमीन और आसमान के बराबर जो है ऊंचा रहने वाला है, अल्लाह के रसूल ने कहा। तो हम लोग सुबह में 3 मरतबा, शाम में 3 मरतबा अगर हम दुआ को पढ़ रहे हैं रदीतु बिल्लाह रब्बा, इसमें बंदा किस बात का इकरार कर रहा है? रदीतु अल्लाह, राजी हूं मैं, रदीतु बिल्लाही, अल्लाह से मेरे रब होने के नाते, मेरे रब होने की हैसियत से मैं तुझसे राजी हूं। तू मेरा रब है, तू मेरे बारे में जो भी फैसला करेगा उससे मैं राजी हूं। रब है, तू पालने वाला है, तू मुझे रोजी देने वाला है। मैं रोजी के लिए मेहनत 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 करूंगा, उस मेहनत के बदले में तू जितना भी देगा उससे मैं राजी हो जाऊंगा। तू अगर ज्यादा दे रहा है मैं उससे राजी, मेरी मेहनत मेहनत करने के बावजूद थोड़ा ही दे रहा है तब भी मैं तुझसे राजी हूं। बंदा इकरार कर रहा है। तू अगर मेरे हालात को सही करता है तो मैं राजी हूं, और अगर तू मेरे हालात को उलट पलट करता है मैं कोशिश करूंगा बेहतर करने की, लेकिन अगर फिर तू यही चाहता है तो मैं उससे भी राजी हो जाऊंगा। तू अगर बीमार बना देता है मैं इलाज करूंगा, इलाज करने के बाद भी अगर तू बीमारी रखता है मैं उससे राजी हूं, मैं कोशिश करूंगा। यानी जो भी अल्लाह ताला हमारे हक में फैसले करता है, अल्लाह तू मुझे बच्चे दिया, उन बच्चों को अच्छा बनाने की कोशिश करूंगा, लेकिन अगर फिर भी नाफरमानी रहे मैं तुझसे गिला नहीं करूंगा, शिकवा नहीं करूंगा, इसलिए कि ये तेरा फैसला है। तू मुझे बड़ा घर दिया मैं उससे राजी हूं, छोटा घर दिया उससे भी राजी हूं। हाँ, बड़ा घर बनाने की कोशिश करूंगा, नहीं बना सका तब भी मैं उससे राजी हूं। रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा, तेरे जो भी फैसले मेरे हक में हैं, तू जैसा मुझे रखना चाहता है, तेरे हर फैसले पर मैं राजी हूं। हाँ, मैं उसको बेहतर बनाने की कोशिश करूंगा, लेकिन अगर फिर भी अगर तू वही चाहता है तो मुझे वो तेरा फैसला मंजूर है। बंदा सुबह सवेरे अल्लाह ताला के फैसलों पर अपनी रजामंदी का इजहार करता है।
وبالاسلام دینا، اے اللہ اس اسلام سے میں راضی ہوں میرے دین ہونے کے ناطے، اس اسلام میں جتنے بھی احکامات آرڈر کے ہیں وہ سارے کے سارے احکامات میں تسلیم کرنے والا ہوں، جن جن چیزوں سے تو منع کر رکھا ہے ان تمام چیزوں کو میں دل سے تسلیم کرتا ہوں۔ یہ حکم سمجھ میں نہیں آ رہا ہے لیکن پھر مجھے سر تسلیم خم ہے، اور یہ سود ہے حرام کر دیا، مجھے جو ہے سر تسلیم خم ہے، تو نے شراب حرام کیا میرے لیے جو ہے منظور ہے، تو نے شہد کو حلال کیا میرے لیے منظور ہے، تو نے اسلام ہونے کے ناطے میرے لیے جو باؤنڈریز مقرر کر رکھا ہے باؤنڈریز کو میں تسلیم کرتا ہوں، جو حدود بنا رکھا ہے ان حدود کو میں تسلیم کرتا ہوں، تو جو کرنے کے لیے کہہ رہا ہے آمنا و صدقنا میں اس کو میں تسلیم کرتا ہوں، جس سے منع کر رکھا ہے میں تسلیم کرتا ہوں۔ یہ کیوں منع ہے میرا سوال نہیں ہوگا، یہ کیوں حلال ہے میرا سوال نہیں ہوگا، یہ کیوں ایسا ہے میرا سوال نہیں ہوگا، وہ ایسا کیوں ہے میرا سوال نہیں ہوگا، تو نے جیسے دین مجھے دے رکھا ہے اس کی ہر چیز پر میں راضی ہوں، تو نے جیسے کہا ہے اس پر میں اگری کرتا ہوں۔ یہ بندہ اقرار کر رہا ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبیہ، اللہ پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے آخری نبی ہونے کا اقرار کرتا ہوں، میں ان سے راضی ہوں، ان کی ساری زندگی سے میں راضی ہوں، ان کے مکی زندگی سے میں راضی ہوں، ان کی مدنی زندگی سے راضی ہوں، ان کے معاملات سے میں راضی ہوں، ان کے فیصلوں سے راضی ہوں، ان کی باتوں سے راضی ہوں، ان کے حکم سے راضی ہوں، ان کے منع کردہ چیزوں سے راضی ہوں، ان کی آئلی زندگی سے میں راضی ہوں، ان کی معاشرتی زندگی سے میں راضی ہوں، ان کی حکومتی زندگی سے میں راضی ہوں، ان کے لیڈر کی زندگی سے میں راضی ہوں، ان کی تجارت کی زندگی سے میں راضی ہوں، ان کی زندگی کے جتنے پہلو تھے نا وہ سارے کے سارے پہلو سے میں راضی ہوں۔ یہ بندہ اقرار کر رہا ہے اس چھوٹی سی دعا کے اندر، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبیہ، اور یہ تین کلمات میں ہی پورا کا پورا اسلام ہے، یہ تین کلمات میں ہی پورا کا پورا اسلام ہے۔ ایک طرف اللہ، ایک طرف اسلام، ایک طرف نبی، پورا جو ہمارے عبادات معاملہ جنا سب کچھ بس اسی میں ہے، یہ تین میں ہی ہمارے پوری کی پوری زندگی گھومنے والے۔ آپ کوئی بھی حکم لے کر دیکھو وہ یا تو یہاں، یہ تو یہاں، یہ تو یہاں، بس یہیں فٹ ہونے والی چیز ہے، پوری کی پوری زندگی بس تین جو ہے دائرے میں ہمیں سمیٹ کر آنے والی ہے، اللہ ہے، اسلام ہے، نبی ہے، اللہ ہے، نبی ہے، اسلام ہے۔ اللہ نے نبی کے ذریعے اسلام کو بھیجا، اللہ ہمارے لیے جو مناسب سمجھا اس میں بھیجا، کس کے ذریعے بھیجا؟ ان کے ذریعے بھیجا، یا اگر ہم ایسا لکھ سکتے ہیں یہ نبی ہے، یہ اسلام ہے، اللہ نے نبی کے ذریعے یہ سارے احکامات ہم پر نازل فرمایا، اس نے ان کے ذریعے یہ ساری باتیں ہم پر نازل کیا، اور ان باتوں سے ہم راضی ہیں، اپنی رضامندی کا ہم اظہار کرتے ہیں۔ اگر رضامند نہیں ہے پھر اس کا اسلام گیا۔ کسی ایک بھی حکم سے اگر وہ کہتا ہے کہ نہیں سود ہمارے لیے یہ دور میں سود کو حرام کرنا سوٹیبل نہیں، غلط ہے سود کا حرام کرنا، اتنا بھی اگر وہ سمجھ رہا ہے تو گیا، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ شراب یہ دور میں، یہ ٹینشن والے دور میں حرام کیسے ہو سکتا ہے؟ شراب کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا، یہ شراب کا حکم یہ دور کے لیے سوٹیبل نہیں ہے، اگر سمجھ رہا ہے گیا۔ جو بھی اللہ نے حرام کر رکھا ہے نا اس میں اگر ذرا بھی شک آتا ہے یا ڈاؤٹ آتا ہے تب بھی وہ دائرے سے نکل جاتا ہے۔ تو ہم بغیر کسی ڈاؤٹ کے، بغیر کسی شک کے، بغیر کسی تردد کے، اچھا ایسا ہو سکتا کیا کہ صحیح ہے کہ نہیں ہے، کہ ذرا ڈاؤٹ آ رہا مجھے، تب بھی گیا، تردد میں نہیں ہونا چاہیے۔ رضیت باللہ میں تردد نہیں، وبالاسلام دینا میں تردد نہیں، وبمحمد النبیہ میں تردد نہیں، بغیر کسی تردد کے میں اقرار کرتا ہوں، تب چل کر وہ
جنت کا حقدار بنتا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم تمام کو اس دعا کا بار بار اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔